اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم يا ارحم الراحمين يا رحمان يا رحيم جمعه کی بابرکت گھڑیاں ہیں اللہ تیرے محبوب سے ہم نے سنا ہے کہ جمعه کی ہر ساعت میں جہنمی و جہنم سے آزاد کیا جاتا ہے اللہ ہم تو اس سے پناہ طلب کرتے ہیں مولا تو ہمیں جہنم سے آزادی عطا فرما یا رحمان تیری عزت کی قسم ہے مولا ہم تیرے عذاب کو برداشت کرنے کی طاقت نہیں رکھتے اے رحمان رحیم تو ہماری بخشش و مغفرت کر دے اشرہ رحمت ہم سے جدا ہوا چاہتا ہے یا رحمان یا رحیم یا خالق و مالک اے اللہ تو اس مبارک عشرے کا صدقہ تو اے اللہ تو میرے ملک پر رحمت نازل فرما یا رحمان بیماروں کو شفا عطا کر دے جو بہنیں بیٹیاں بھائی رشتوں کے منتظر ہیں سب کے نصیبوں کو کھول دے یا اللہ ہمارے بچوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنانا ہمارے بچوں کو پرہیزگار بنانا عاشق رسول بنانا اے رحمان رحیم ہمارے گھرانوں میں سکون عطا کر دے ہمارے گھرانے کو جنتی گھرانے سے تبدیل کر دے بے روزگاروں کو حلال روزی عطا کر بے قراروں کو قرار عطا کر اور اے مالک عشرہ رحمت کا صدقہ جن کے ذاتی گھر نہیں ہیں عالی شان ذاتی گھر کا بندوبست فرما دے یا رحمان جو قرضوں کے بوجھ تلے دبے ہیں اللہ قرضوں سے خلاصی عطا کر دے بے اولادوں کی سنی گودوں کو آباد کر دے یا اللہ جب تک زندگی کا آخری سانس باقی ہے دنیا والوں کی محتاجی سے بچانا در در کی ٹھوکر سے محفوظ فرمانا عافیت والی زندگی عطا کرنا قرآن والی زندگی عطا کرنا نور والی زندگی عطا کرنا یا رحمان یا رحیم اے خالق اسی سال حج بیت اللہ کی سعادت عطا فرما دے یا رحمان ہر سال مکہ مدینہ کی حاضری مقدر لکھ دے یا رحمان یا رحیم اللہ عالم اسلام پر کرم نازل کر جہاں جہاں مسلمان آباد ہے تو سب کی خیر فرما پاکستان کی حفاظت فرما پاکستان کو عزت و عروج عطا فرما پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت کر سرحدوں کی حفاظت کرنے والی افواج پاکستان کی حفاظت فرما یا رحمان یا رحیم ہماری پولیس ہماری رینجرز ہماری سیکیورٹی ادارے ہر محب وطن پاکستانی کی حفاظت فرما یا رحمان یا رحیم اے خالق و مالک آج جو کوئی خالی ہاتھ کو لیے اے رحمان تو سب کی دعاؤں کو قبول مقبول فرما جب دمے واپسی ہو یا اللہ لب پہ ہو لا الہ الا اللہ